امام حسن يا امام حسن امام حسن يا امام حسن امام حسن يا امام حسن حسن یہ کون آ گیا اور ہے کیسا سما زمین شاد اور خوش ہوا آسمان جوانان جنت کے سردار نے منور کیا ہے یہ سارا جہاں یہ کون آ گیا اور ہے کیسا سما زمین شاد اور خوش ہوا آسمان جوانان جنت کے سردار نے منور کیا ہے یہ سارا جہاں امام حسن یا امام حسن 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 جوانان جنت کے سردار ہیں وہ حیدر کے ہر جا علمدار ہیں وہ سبط نبی فاطمہ کے پسر حسن نام ہے جزو ابرار ہیں جوانان جنت کے سردار ہیں وہ حیدر کے ہر جا علمدار ہیں وہ سبط نبی فاطمہ کے پسر حسن نام ہے جزو ابرار ہیں امام حسن یا امام حسن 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 حسن تو کرامت میں مشہور ہے ملک سرخ رو اور مسرور ہے انہیں بھی ہے معلوم سبط نبی سراپا کرم پیکر نور ہے حسن تو کرامت میں مشہور ہے ملک سرخ رو اور مسرور ہے انہیں بھی ہے معلوم سبط نبی سراپا کرم پیکر نور ہے امام حسن یا امام حسن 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 امام حسن یا امام حسن